Goodbye Afghanistan. Goodbye Afghanistan. امریکی فوجیوں نے افغان طالبان کے ساتھ معاہدے کے بعد افغانستان سے انخلا شروع کر دیا. امریکی خبر ایجنسی کے مطابق معاہدے کے تحت سینکڑوں امریکی فوجی افغانستان چھوڑ رہے ہیں، لیکن ان کی جگہ نئے فوجی تعینات نہیں کیے جائیں گے. معاہدے کے تحت امریکہ افغانستان میں اپنی فوجیوں کی تعداد 13,000 سے کم کر کے 8,600 کرے گا. 29 فروری کو امریکہ اور طالبان کے درمیان ہونے والے معاہدے میں طے پا گیا تھا کہ اگلے 10 روز کے دوران امریکی فوجیوں کا انخلا شروع ہو جائے گا. 2 مارچ کو امریکی وزیر دفاع مارک ایسپر نے کہا انہوں نے اپنے فوجیوں کے انخلا کے لیے حکم نامے پر دستخط کر دیے ہیں. امریکی ایک اعلیٰ عہدیدار نے خبر ایجنسی کو نام نہ لینے کی شرط پر یہ بتایا کہ افغانستان میں امریکی فوجیوں کا انخلا شیڈول ہو چکا ہے. مارک ایسپر نے کہا جب فوجیوں کی تعداد 8,600 رہ جائے گی تو اس وقت افغانستان میں امریکی فوج کے سربراہ جنرل سکاٹ ملر صورتحال کا جائزہ لیں گے.